साना गुल प्लाजा रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन का सिलसिला ताहाल जारी है। टेक्निकल और तहकीकाती टीम गुल प्लाजा पहुंच गई। तहकीकाती टीम ने डिप्टी कमिश्नर जनूबी के हमरा गुल प्लाजा के ग्राउंड फ्लोर का जायजा लिया। तहकीकाती टीम के अरकान ने गुल प्लाजा की इमारत के अंदरूनी हिस्सों की सूरत हाल देखी। कमेटी अरकान ने आतिशज़दगी की नज़र हुए सामान, दीवारों, दुकानों का भी जायजा लिया। एसएसपी सिटी आरिफ अजीज भी जाए हादसा पर पहुंच गए। साना गुल प्लाजा को एक हफ्ता गुजर गया, 71 लाशें निकाल ली गईं। जहां बक अफराद की तादाद 71 हो गई। मजीद 4 अफराद की बाक़ियात सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी गईं। पुलिस सर्जन का कहना है कि 67 लाशों का पोस्टमार्टम मुकम्मल कर लिया गया है। 16 लाशों की शनाख्त हो गई है। पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमैया कहती हैं कि मिलने वाली 6 लाशें काबिल शनाख्त थी। 8 लाशों की शनाख्त डीएनए से और एक की शनाख्ती कार्ड से हुई है। इस हवाले से मजीद अपडेट्स देते हैं नुमाइंदा कैपिटल टीवी पवन कुमार हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। पवन कुमार, अपडेट कीजिएगा। रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है। हालांकि डिप्टी कमिश्नर ने कहा था कि कल जो है वो गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने कहा था कि मुकम्मल हो जाएगा ऑपरेशन। इस वक्त सिचुएशन क्या है? जी बिल्कुल, इस वक्त डिप्टी कमिश्नर समेत जो टेक्निकल टीम है वो जाए पकवा पर मौजूद है, जबकि साना प्लाजा जो टेक्निकल तहकीकाती टीम है उन्होंने जायजा लिया है और गुज़िश्ता रोज जो है वहाँ से सीडीआर भी बरामद हुई थी। वो जो है वो एक फॉरेंसिक के लिए रवाना कर दी गई है, जबकि तहकीकाती टीम ने डिप्टी कमिश्नर साउथ जावेद नबी खोसो के हमरा गोल प्लाजा के ग्राउंड फ्लोर का जायजा लिया है। तहकीकाती टीम ने जो मुख्तलिफ अरकान थे उन्होंने गुल प्लाजा की इमारत की अंदरूनी हिस्सों की सूरत हाल देखी। कराची में गुल प्लाजा में आग लगने के बाद जो कमेटी तश्कील दी गई थी, कमेटी के अरकान ने आतिशगी की नज़र हुए सामान, दीवारों, दुकानों का भी जायजा लिया है। एसएसपी सिटी आरिफ अजीज भी जाए हादसा पर पहुंच गए थे, जबकि मजमूई तौर पर डिप्टी कमिश्नर साउथ से भी मेरी कल बातचीत हुई थी। अभी भी बातचीत, क्योंकि मैं वहाँ पर मौजूद हूँ, आज 8वां रोज़ है और उनका कहना ये है कि हम जो है हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द जो है मलबा हटाने का अमल जो है वो पूरा किया जाए। तकरीबन हमने जो है मलबा हटाया है, और जबकि मजमूई तौर पर जो डेथ बॉडी हुई है उनकी जो तादाद है जहाँ बाग होने वाले अफराद की वो 71 हो गई है। और अभी जो है डीएनए किए गए हैं, तकरीबन 6 जहाँ बाग अफराद के डीएनए किए गए हैं पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमैया सैयद के मुताबिक। मजमूई तौर पर अभी भी 1-2 दिन लगेंगी, ये चीज़ें जो है वो मज़ीद सामने आती जाएंगी। और इस वक्त भी अपने टेक्निकल टीम ने दौरा करके जो चीज़ें हैं वो डिप्टी कमिश्नर साउथ समेत जो है उनकी इंतजामिया के हवाले कर दी गई। मजमूई तौर पर ये जो पुलिस चीफ सुमैया सैयद है उनका कहना है कि 16 अफराद की शनाख्त का अमल मुकम्मल हो चुका है। लाशें जल जाने की वजह से जो डीएनए हैं उनका अमल जो है वो पेचीदा है, और मीडिया को जितनी तफसील बतानी थी वो बता दी है, इससे ज़्यादा बात वो नहीं कर सकती। जी अच्छा, ये बताइएगा पवन, कल वज़ीर आला सिंध ने मुराद अली शाह ने सिंध असम्बली में फ्लोर पे कहा है कि अब गुल प्लाजा जो है ना वो इस काबिल नहीं है कि इसको यहीं से कंटिन्यू किया जाए। ठीक है, उन्होंने ये इंदिया दिया है कि इस को जो खंडर बच गया है इसको गिरा दिया जाएगा, मस्मार कर दिया जाएगा, फिर दोबारा इसी के ऊपर दोबारा से बिल्कुल इसी तरह ऐसे ही बिल्डिंग दोबारा खड़ी की जाएगी। तो क्या इतलात है आपकी कि अभी ये मलबा हटाने के बाद फौरी तौर पे गिराया जाएगा या अभी सवाल कोई ऐसी बात सामने नहीं आई? देखिए, यकीनन क्योंकि जो बिल्डिंग है गुल प्लाजा की वो तो मुकम्मल तौर पर गिर चुकी है, क्योंकि आग का इतना वो थी, आग की इतनी शिद्दत थी कि जो बिल्डिंग के मुख्तलिफ जो हिस्से हैं, मुख्तलिफ नहीं बल्कि तकरीबन हिस्से जो है वो गिर चुके हैं। कुछ एक हिस्सा कोई रहता है, तो मतलब है कि ये बिल्डिंग जो है वो आप ऐसे समझिए कि उसका वजूद जो है वो ना होने के बराबर है। तो इससे यही लगता है कि इस बिल्डिंग को जैसे ही चीज़ें क्लियर होगी, सारे शवाहिद वहाँ से इकट्ठे किए जाएंगे, तो अपना बिल्डिंग जो है वो रिकंस्ट्रक्शन होगी। उसमें कितना टाइम लगता है, क्या लगता है, वो ये चीज़ें जो जिसकी प्रॉपर्टी है या तो एक अलग बात है ना, जब होगी इंतजामिया वो तय करेगी। इसके साथ साथ वज़ीर सिंध सैयद मुराद अली शाह ने गुज़िश्ता रोज़ भी ऐलान किया था, और उससे कबल भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ऐलान किया था कि जो लवाहिकीन है उनको जो है 1-1 करोड़ रुपए दिए जाएंगे, और उसके साथ फौरी तौर पर जो मुतासिन है उनको 5-5 लाख रुपए दिए जाएंगे। यहाँ बात थोड़ी चेंज हो गई। पवन चली वो चला सके। पवन, आप मेरी बात सुनिए।
جب پہلے دن وزیر اعلیٰ نے جب پہلی دفعہ پریس کانفرنس کی تھی تو انہوں نے کہا جی تھا 1-1 کروڑ روپیہ سب کو امداد دی جائے گی. کل کہا گیا ہے کہ بطور قرض دیا جائے گا. دونوں باتوں میں فرق آ گیا نا. تو متاثرین کیا بالکل کہتے ہیں؟ یقیناً وہاں پہ آ رہے ہوں گے متاثرین بھی, ان کے کیا تاثرات ہیں اس بیان کے اوپر کہ اب وہ جو امداد ملنی بالکل تھی وہ قرض میں آ گئی ہے؟ متاثرین جو ہے وہ ایک تو کیونکہ ایک بڑی آگ ہے, یہ ایک نیا جو ہے وہ ایک مشغلہ اٹھ گیا ہے. کوئی جو بلکہ تاجر جو بیٹھے وہ کہتے ہیں سیاست کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی ایم کیو سمیت جو مختلف جو جماعتیں ان پر الزام لگائے رہے ہیں. تاجر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ اگر آگ لگائی گئی ہے تو اس کی شفاف انکوائری کی جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تاجروں کا تقریباً کہنا ہے کہ ہمارا 3 ارب سے زائد نقصان ہوا ہے. تو وزیر اعلیٰ نے اس سے پہلے بھی بیان دیا تھا اور اب بھی بیان دیا ہے. یہ یقیناً اس بیان میں تضاد تو بالکل موجود ہے, مگر ان کا یہی ہے کہ جو ہمیں کسی نہ کسی صورت میں ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. ہمیں پیسے یا وغیرہ نہیں چاہیے, مگر ہمیں جو ہے انصاف چاہیے. مگر وزیر اعلیٰ سندھ نے جو ہے دوبارہ کل یہ کہا ہے کہ 1 کروڑ روپے ہم دیں گے, اور سماج گرانٹ کے لیے انیشلی یہ ہے کہ وہ 5 لاکھ روپے دیں گے تاکہ جلد سے جلد وہ بزنس اسٹارٹ کر سکے. کہا جاتا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے جو اس سے پہلے کچھ روز قبل جو اعلان کیا تھا 1 کروڑ, وہ ان کو دوسرے دن دینے کی کوئی ذرائع کا کہنا ہے کہ جی جی, کوئی انہوں نے اس کہا تھا قسم کہ کی. کل سے ہی ملنے شروع ہو جائیں گے. اس ٹائم یہ کہا تھا, میں جی نے خود یہ تو پریس تو کانفرنس کی تو سنی. بالکل یہ تاجر اور سارے جو چیزیں ہمارے سامنے ہیں, وہ ان کو اس قسم کی نہ کوئی پیسے ملے ہیں, نہ کوئی جو سرکاری سطح پر ان کے ساتھ کوئی بندہ گیا ہے یقین جانی دلائی کہ آپ کو کب پیسے ملیں گے یا کیا ہوگا. اس حوالے سے کسی بھی قسم کو کمپنسیٹ نہیں کیا گیا. اگر ایسی چیز ہوگی تو کل وزیر اعلیٰ سندھ دوبارہ نہیں کہتے کہ ان کو 1 کروڑ روپے دیے جائیں گے, وہ کہتے ہیں کہ 1 کروڑ روپے دیے جا چکے ہیں. بالکل صحیح. تو اس بیان میں بھی تضاد ہے. اچھا پون کمار, آپ شروع سے آج رات کو 1 ہفتہ ہو جائے گا پورا, 10:15 بجے نا اس سانحے کو وجود میں آئے اور اس کے بعد گزرے ہوئے, ٹھیک ہے. آپ شروع سے اس ساری صورتحال کو کور کر رہے ہیں, آپ وہاں پر موجود ہیں, دن رات آپ وہاں پہ موجود ہیں, وہاں سے ہمیں رپورٹنگ کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ پچھلے دنوں آپ نے بریک کی تھی خبر کہ جب نکالا جا رہا تھا وہاں پہ ملبہ ہٹایا جا رہا تھا, اندر ریسکیو آپریشن جاری تھا, تو ایک تجوری ملی تھی نوٹوں سے بھری ہوئی, آپ نے بتایا تھا, ٹھیک ہے. تو وہ پھر تاجروں کے حوالے کی گئی تھی. تو اس کے مالکان کا پتہ چلا کہ اس کے مالکان کون تھے, اس کو ملی یا نہیں ملی, اور جو 2 ٹرک گئے تھے یہاں سے ملبے کے, جو آپ نے بتایا تھا, آپ نے بریک کی تھی خبر کہ وہ غائب ہو گئے راستے میں, کوئی پتہ نہیں کہاں, ان کا کچھ پتہ چلا؟ جی بالکل, دیکھیں کیونکہ ملبہ جو ہے وہ بڑی تعداد میں وہاں سے نکلا تھا, لوا تھا, مختلف جو چیزیں تھیں وہ ٹرکوں کے ذریعے جو ہے اٹھایا جا رہا تھا, اور وہ مختلف جو دیگر ڈمپنگ ایریاز ہے اس طرف یہ بھیجے جا رہے تھے. تال ان چیزوں کا پتہ نہیں چل سکا ہے, سراغ نہیں مل چکا ہے کہ یہ چیزیں کہاں گئی ہے. یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. اس پر تاجر جو ہے وہ بھی بڑے غصے میں ہیں. دوسرا آپ کا جو سوال ہے کہ جو تجوری ملی تھی وہ ریسکیو آپریشن کے دوران ملی تھی, اور وہ جو ہے انہوں نے جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر ساؤتھ جاوید نبی کھوسو کے حوالے کر دی گئی تھی. پر اس کے بعد جو انہوں نے یہ جو اصل جو اپنا حقدار جو تاجر تھے ان کے حوالے کر دی تھی. مگر جو ٹرک جو غائب ہو گئی ہے 2, ان کا بڑا ایک بحث چل رہا ہے مارکیٹ میں, اس کا پتہ نہیں چل سکا ہے. اچھا پون کمار, ابھی بھی کیونکہ ظاہر ہے ملبہ وہاں پہ لوگوں کا اربوں روپیہ ڈوب گیا ہے, سڑ گیا ہے, جل گیا ہے, راکھ ہو گیا ہے, تو کیا ابھی بھی متاثرین یہاں پر آ رہے ہیں یا صبر شکر کر کے گھروں میں بیٹھ گئے؟ کیونکہ ابھی بہت سے لاپتہ افراد ہیں جن کا پتہ ہی نہیں چلا. امید تو یہ ہوتی ہے نا کہ مل جائیں, یا کم از کم وہ ایک تسلی کے لیے کہتے ہیں کہ لاشیں ہی مل جائیں یا کچھ ایسے واقعات ہی مل جائیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ وہ ایک صبر آ جانے والی بات ہوتی ہے. کیا ابھی بھی یہ تمام متاثرین آ رہے ہیں یا اب ذرا کم ہو گیا سلسلہ؟ دیکھیں گزشتہ روز تک تو ہمیں سول اسپتال میں یہ جو لوائقین ہیں وہ ان سے ہماری ملاقات ہوئی تھی. کا دکا جو ان کی جو لوائقین ہے وہ ابھی تک ان کا پتہ نہیں چل سکا ہے, وہ کیونکہ ابھی اسپتال کے باہر موجود ہے. باقی گل پلازا کے باہر ہمیں کوئی نہیں دکھائی دیتے, بلکہ گزشتہ روز نہیں بلکہ اس سے پہلے ایک خاتون ملی تھی جس کا بھائی ہے محمد صاحب, جس کی تقریباً 22-23 سال عمر ہے. وہ کراکری کی شاپ پہ کام کرتے تھے. ان کا کوئی اچھا پتہ نہیں ملا, ان کی شناخت نہیں ملی ہے. جب ہم یہ جو انتظامیہ ان سے معلوم کرتے ہیں یا پولیس کی سرجن سے معلوم کرتے ہیں تو ان کا یہی جواب آتا ہے کہ آگ کی شدت اتنی تھی کہ جو انسانی باقیات ہے وہ بالکل نہیں بچی, کیونکہ جو آگ کی شدت تھی اس کے بعد جو ہے
وہ ہڈیاں بھی بالکل ٹوٹی ٹوٹی مل رہی ہے، تو اس کا جو DNA وہ کرنا بڑا مشکل ہے. تو تقریباً کوئی 7 سے 8 فیملیاں ایسی ہے جو سفر کر رہی ہے اس وقت بھی. وہ اپنے پیاروں کی جو ہے وہ شناخت کرنے میں ابھی تک، یا ان کی شناخت نہیں ہو سکتی ہے، جو ابھی تک وہ اسپتال یا جو گل پلازا اس کے باہر چکر لگا رہے ہیں اور یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں انسانیت سے کہ کم سے کم میں جو ہے ان کی لاش دی جائے.